اسلام علیکم دوستو تشن کشمیر یوٹیوب انفارمر یت پہ تب یوٹیوب کشمیر کمیونٹی ہز پریت کا نیوز چیز ونان ازکس یت ویڈیوس مز کرو کافی ساری نیوزن متعلق کات اس لیے وزیو ویڈیو انڈرس ٹائم ہمارے اگر چینل چھ سبسکرائب کرمت چینل کریو سبسکرائب ویڈیو کریو لائک تو چلو کرو تیل ویڈیو سٹارٹ ویڈیوس مز کرو سر گونت کات ادریس میرس متعلق تو یار تنے میں لاسٹ ویڈیوس مز کے ادریس میر کر ون ورا کم ون بان تو یار ورا ون ایت میں ایم او سی ریپلائی دیت مت کشمیری ویلیج روسٹرس مز ات ویڈیوس مز تو یار سوز غلط ایم او سی ریپلائی ایکچولی دیت مت عمران علی خان آفیشل ناو چھ چینل متعلق ہمو یہ ویڈیو گڈنت اس بنومت وڑا کمس پہ مگر آز اس کشمیری ولیج روسٹرن بیاکھ ویڈیو ات ریلیٹڈ اپلوڈ کرمت یت مس تمو کیا پرائیویٹ چیٹ ہے ادریس میر سیت ہم ورے کرے کیا ساری کت تو یار تم ونو تے برونٹ کن ویڈیوس تو تم برونٹ ہو چھ اس کی عمران علی آفیشلن کیا ریپلائی اس ادریس میر اس تو یار مس کرمت کشمیری ولیج روسٹر سین اس ویڈیو سے ایکسپیکٹ کمنٹ ہمو اس لوک مت اسلام علیکم برادر کیسے ہو سبھی فرینڈز بھائی شکریہ میں اس کو ریپلائی دینے والا تھا بہت بہت شکریہ آپ نے ریپلائی دیا بیکاز اس نے کہا مجھے وہ بندہ میسج کر سکتا تھا ایکچولی میں نے اس کو میسج کی بٹ ہی ڈڈ ناٹ ریسپونڈ دین آئی میک دا ویڈیو آن ویڈکم تو یار ادریس میرن اس پنس ویڈیوس مز ونمت کہ نفر کر ذہن میں میسج امس کتھ ویڈیو بناؤن اگر امس یہ اسلامک نالج امس کتھ ایگو موجود ویڈیو بناؤن کر ذہن میں ڈائریکٹ کنٹیکٹ تو یار ہمو ات ریلیٹڈ ونمت کہ میں میسج کرمس آلریڈی مگر ہمو کور نات ریسپونڈ کی تو ام پت بنو میں ویڈیو تو یار ات متعلق ون کشمیری ولیج روسٹرن تہ پنس ویڈیوس مز ہمو دب کہ اس ڈی ڈی سی الیکشن وول محمد شفیع اس اگر اس کیا غلط اس ونن ادریس میر کیا اس کرن اس ویڈیو بناؤن نہ کہ اس تمس میسج کرن تو اگر یہ لکن ست یہ کرن یہ گھس ایکسپیکٹ کرن کہ لکھ تہ کرن امس ست یہ چیز مطلب اگر یہ ویڈیو بناؤن کس غلطی پہ ام سن غلطی پہ تہ بنائیں لکھ ویڈیو تو یار تھی سا کلپ پہ کرو برونٹ کن کات تمہ پتہ تو ونان کہ مطلب میں نے اس کو بولا تھا کہ آپ مجھے ڈائریکٹ فون کال کر سکتے تھے آپ مجھے میسج کر سکتے تھے مطلب سو یہ تھا کہ بہ گا سوشل میڈیا پہ وائرل گھن کہ میں کچھ غلط کر رہا ہوں مطلب اگر شفیع صاحب غلط کر رہا غلط شعر ہونا اس پہ آپ ہنس رہے ہو اس کے بھی ریلیٹو دیکھتے ہیں اس کی بھی فیملی ہے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ میں خود کے بارے میں آپ یہ نہیں سن سکتے ہو کہ کوئی آپ کے بارے میں غلط بول رہا ہے اگر آپ میں یہ ہمت نہیں ہے تو آپ کا یہ حق بھی نہیں بنتا ہے کہ آپ کسی دوسرے کے اوپر ہنسو گے وہ بھی کسی کی بہن ہوگی کسی کا بھائی ہوگا مگر اس کشمیری ولیج روسٹرن پنس ویڈیوس مز ووت کہ ادریس میرس اگر مے ست کنٹروورسی تمس کی مین فیملی کرن انوالو تو تم کور غلط مین فیملی انوالو کرت تو یار تھی سا کلپ پتہ ونو تب کہ ادریس میرن کیا ریپلائی دیت ام کتھ یوٹیوبر اس کے تلوے چاٹ چاٹ کے فیمس ہو گیا ہوگا وہ مجھے بولتا ہے کہ آپ میری وجہ سے فیمس ہونا چاہتے ہو میں نے اس کو ریپلائی میں بولا گوئیں پنی پام بے کسی دو کھیت بیٹھ کر بات سمجھنا میں نے کسی جو تھرڈ پرسن ہے میں نے اس کو انوالو نہیں کیا یا کوئی کسی کا نام میں نے نہیں لیا ہے میں نے بس اس کو بول رہا تھا کہ گوئیں پنی پام بے کسی دو کھیت بیٹھ کر تو یہ بدبخت مجھے کیا بولتا ہے یہ مجھے بولتا ہے آپ اسکرین شاٹ دیکھ سکتے ہو تو یہ مجھے بولتا ہے کہ مجھے آپ کا بیک گراؤنڈ پتہ چل گیا آپ کس فیملی سے ہو آپ کس فیملی سے بلانگ کرتے ہو آپ کس فیملی مطلب بات میری اور اس کی تھی کنٹروورسی ہم دونوں میں چل رہی تھی اگر اس کو ریپلائی کرنا تھا یہ میرے اوپر کوئی بھی روسٹ ویڈیو بنا سکتا کچھ بھی بولا تھا میرے اوپر بول سکتا تھا لیکن میری فیملی تک جانے کی کیا ضرورت تھی اس کی تو یار ہم کس ریپلائی اس میں ادریس میرن کہ ہم کر لڑکین خلاف تھی اس کی کت اس لیے ون میں یہ تو یار تھی سکرین شاٹ وچ اتھ اس ادریس میرن تھرڈ میسج یہ عورت جیسی بھی ہو ریسپیکٹ از ایٹ فسٹ پلیس مطلب عورت ہز کت چلان لڑکی ہز کت چلان تو یار ہم ورائے کرو میں یہ تھی شیئر کہ اس کشمیری ولیج روسٹر ہم پنہ سارے میسج کرم ڈلیٹ تاکہ ادریس میر میں تل سکرین شاٹ اینڈ بھائی بہ ہیک کنکلوژنس مجھ کہین ونت مجھے پائے کس پوز ون مگر تھی ون زیادہ کمنٹن مجھ کہ تھی کیا باسان کس صحیح ونان تو چلو ون کرو نیکسٹ نیوز متعلق کات نیکسٹ اس کات لائف سٹائل ولاگنگ سنسیشن آف کشمیر مرتضی دا ایمینرس متعلق یار مرتضی دا ایمینرن کر پنہ یوٹیوب چینل پہ 10K سبسکرائبر کمپلیٹ تو یار منی منی کنگریچولیشنز ات اچیومنٹ خاطر ہم ورائے کرو ہمو لکن ہند شکریہ ہمو لوک انسٹاگرام فیس بکس پہ آئی کی ناٹ ایکسپلین ہاؤ ہیپی مومنٹ اٹ از 10K از اے ہیوج مائل سٹون فار می آئی جسٹ وانٹ ٹو تھینک یو آل فار دس مچ لو لو This is just the beginning. I love you all once again. Bohut bohut wala shukriya. To yaar once more sain tarfa te congratulations. To chalo wain karo is next news matlik ka. Next news ka no bahar nao cha channel matlik. To yaar imo tiko react Idrees Mir te Kashmiri village roasters mazas just controversy taht pet. To yaar imo bano video a ke atmaz ma kya point one Idrees Mir's related. Dubo ki agar Idrees Miran kori accept ki yos galat kaat wanan. Imo matlab espes maan unki Idrees Mir shak asal personality. To yaar te ushi ye short clip pat karo is broad kun kaat. سُہ وٕچھِتھ باسیٚو مےٚ ادریس میٖر یُس زَن چھُ سُہ چھُ واریاہ اکھ اَصٕل اِنسان کیازِ کہِ تٔمۍ کوٚر نہٕ کِہیٖنۍ کہِ تٔمۍ ووٚن سیٚودُے اگر یہِ غلط ہے مےٚ یہِ یوٗز نہیں کَرُن حالانکہِ ویڈکم اس نے یوٗز کیا تھا اس نے پھر بولا تھا کہِ گوٗگل سٔرٕچ کر لو لیو دِس تھِنٛگ بٹ اس نے یہِ چیٖز بولا کہِ میں اگر یہ غلط ہے میں یوز نہیں کروں گا اور ان سب کے لیے بھی میسیج رکھی جو ان اس کو دیکھ کے انفلوئنس ہوئے یہ ورڈ یوز کرنے کے لیے
تہوار ایم فل ویڈیوز لنک دم ڈسکرپشن اس مز اگر تو انٹرسٹڈ چھو تو کریو چیک اؤٹ ایم رشی مے تہ میسج دس مز اگر کنس را ٹیلنٹ چھو سوشی اسن یینس پوڈکاسٹ اس پٹ یون سو کرین یمن میسج کرین یمن فون تو رجسٹریشن فی لگ نیمن کین یش فری اف کاسٹ سوری تہ تم کین یینس ٹاک شو اس مز یت تو یار اگر تھی انٹرسٹڈ چھو تو کریو یمن سیت کنٹیکٹ تو بس یوز آز ویڈیو ہوپلی تو اس پسند اومد اگر پسند آ لائک شیئر سبسکرائب کر زو ضروری سمکو نیکسٹ ویڈیوز مز تو تائم اللہ حافظ